ناظرین آپ کو اس وقت ٹریفلگر سکوائر لندن لیے چلتے ہیں جہاں پر 45واں سالانہ پرائیڈ لندن فیسٹیول بڑے زور و شور سے جاری ہے۔ اس جشن میں پوری دنیا سے ہم جنس پرست لوگوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ پرائیڈ لندن پریڈ میری لیبرون سے شروع ہوئی اور ریجنٹ سٹریٹ اور سینٹرل لندن کی مخصوص شاہراہوں سے ہوتا ہوا ٹریفلگر سکوائر پہنچا، جہاں ہزاروں کی تعداد میں موجود لوگ موسیقی اور رقص سے محظوظ ہوتے نظر آئے۔ اس فیسٹیول کے لیے سینٹرل لندن کی تمام اندرونی شاہراہوں کو بند کر دیا گیا اور سیکیورٹی کے لیے پولیس کی بھاری نفری بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ ہیلی کاپٹر سے بھی فضائی نگرانی کی جا رہی ہے۔ اس فیسٹیول کو اگر شیطان اور دجال کی آخری حد قرار دیا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ اب آپ کو لندن سے تہلکہ ٹی وی کے خصوصی نمائندے اورنگزیب کے پاس لیے چلتے ہیں اور لوگوں کے تاثرات جانتے ہیں۔ How about you? I'm 100% straight.